नातो मनक़बत भी आपने समाअत फरमा लिया है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल नबील अमीनिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम, व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन। सब मिलकर दरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। ऐसे नहीं, थोड़ा अच्छे से पढ़ना। अच्छा, अदब से बैठ जाओ, अदब से पढ़ना, क्योंकि जब तुम दरूद पाक पढ़ते हो ना, तुम दरूद पाक, तो इसे फरिश्ते लेने आते हैं। बोले सुभान अल्लाह। और ये नूर की थाली में सजाते हैं। किसमें? नूर की थाली में सजाते हैं। सजाकर तुम्हारे पढ़े हुए दरूद को और तुम्हारे किए हुए अदब को, तुम्हारे पढ़े हुए दरूद को और तुम्हारे किए हुए अदब को बारगाहे रिसालत में पेश करते हैं। आका है और फरिश्ते हैं, और पढ़ा हुआ तुम्हारा दरूद पाक है। फरिश्ते कहते हैं या रसूलल्लाह फला इब्न फला, समझ जा, यानी तुम्हारा भी नाम लिया जा रहा है और तुम्हारे बाप का भी नाम लिया जा रहा है। बारगाह मुस्तफा भी है, फरिश्ते भी है, तुम्हारा भी नाम है, तुम्हारे बाप का भी नाम है। बिना शोभा कह लेने दो कि दरूद पढ़कर मुकद्दर चला दिया जाए, चलो ज़मीन को फलक से मिला दिया जाए और गमे हयात के घेसू सवार दे जाए, नबी के नाम पे सब कुछ लुटा दिया जाए। ये आना चाहिए। इश्क और मस्ती में इस तरह झूमे कि कभी तुम दिखाई दो तो कभी तुम्हारा पीर दिखाई दे। जब तुम्हारे और तुम्हारे पीर की मुकद्दस अदा को देखकर लोग कहे कि जब मुरीद ऐसा है तो पीर कैसा होगा। तुम्हारी तुम्हारा सबर ऐसा हो, तुम्हारा सबर ऐसा हो, तुम्हारा सबर ऐसा हो कि साबिर दिखाई दे। समझना है, तुम्हारा सबर ऐसा हो कि साबिर दिखाई दे और अदब ऐसा हो कि तुम्हारा पीर दिखाई दे। तुम्हें अदब करना है। क्या करना है? तुम्हें अदब करना है, क्योंकि अदब से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये फितरत में बंदा तो न नौरी है न नूरी है, लिहाजा तुम्हें सिलसिला में दाखिल होना है। तुम्हें हुजूर साहिब सज्जादा मुश्ताक मियां बापू को साबिर पाक की जगह रखनी है और जो हुक्म दे उन पे करना है। अभी सिलसिले में दाखिल के एतबार से तुम्हें आपको इंतजार करनी है। हुजूर साहिब सज्जादा बदरुल औलिया मुमताजुल मशाइख हजरत ख्वाजा सूफी जावेद हुसैन शाह मद्दजिल्लाहुल आली बन नूरानी की तरफ से जो भी हुक्म हो उनकी पालन होगी। बता दो कि जब मुरीद बने, तवज्जो चंद मिनट, ये हमारे पीर भाई हैं और हम अपने पीर भाई के साथ बहुत रहे हैं। ये बचपन से साबिर पाक के साथ हैं। फरीद बाबा, अपने पीर की जगह इन्हें भी रखना। इनके दोस्त भी हैं। पहले मेरे पीर से फरीद बाबा मुरीद बने, बोलो सुभान अल्लाह। और फिर इन्होंने कहा कि मैं मुरीद बन के आया हूँ, तो साबिरे पाक में मुरीद बनने का ऐसा तलब था। कहा यूं तो दुनिया में दोस्ती निभाते हो और जब कैद होने लगो तो मुझे छोड़ दिए हो, मुझे भी ले चलो। जब उन्हें दोनों साथ होते हैं, बारगाह महबूबुल औलिया में पेश होते हैं, तो हुजूर महबूबुल औलिया आते ही पहचान लिए कि सब तो यहाँ मुरीद आते हैं, आज ये बाबुराद आया है।
اب آپ کو ادب کرنا ہے، مزارات پہ جانا ہے، مزارات کی تعمیر کرنا ہے اور مزارات کو خوبصورت بنانا ہے۔ جیسے ہمارے باپ خوبصورت تھے ویسے مزارات خوبصورت ہونا چاہیے۔ سمجھنا ہے ان کے سجادہ کے ان کے صاحبزادے کی تمہیں عزت و توقیر کرنی ہے، انتظار کرنا ہے کہ جب اسے مسند سجادگی پر حضور جاوید میاں بیٹھائیں تو آپ اپنی آل اولاد رشتہ دار اور احباب و دوست کے ساتھ پھر سلسلے میں داخل ہونا ہے۔ یہ سلسلہ قادری بھی ہے، یہ سلسلہ بابا سبحان اللہ بولنا بڑے نصیب والے ہو، یہ سلسلہ چشتی بھی ہے، یہ سلسلہ نقش بندی بھی ہے، یہ سلسلہ سہروردی بھی ہے، یہ سلسلہ ابوالعلائی بھی ہے، اور بڑے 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 فخر کے ساتھ یہ جملہ دے رہا ہوں کہ یہ سلسلہ لیاقتی بھی ہے اور داخل ہونے والا جنتی بھی ہے۔ یہ کیا ہے؟ بولو سبحان اللہ۔ کیا بولیں گے؟ یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ سلسلہ کیا ہے؟ یہ پکڑ جلدی جلدی اب بس 2 منٹ ان کے بعد مجھے طلب سے زیادہ چاہیے، بس تھوڑی سی منقبہ سننا ہے، پھر فاتحہ خوانی۔ بولو سبحان اللہ۔ یہ سلسلہ تو میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، یہ تو سارے سلسلے حق ہیں، کسی کی توہین نہیں کرتا، سب کی تعریف کرتا ہوں، سب کو آنکھوں پہ سروں پہ رکھتا ہوں، لیکن میں تن سے بھی قربان، من سے بھی قربان، دن سے بھی قربان، وہ سلسلہ حضری علی لیاقتی ہے۔ مرشد نگر حضور سلطان اولیاء، حضور عظیم الاولیاء، حضور مجنون الاولیاء۔ سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ پیر جب عمر دراز ہو جائے تو اسے پیر کہتے ہیں۔ بولو سبحان اللہ۔ یعنی پیر کا معنی ہوتا ہے بزرگ۔ بولو سبحان اللہ۔ یعنی جب پیر بزرگ ہو جائے تو اسے پیر کہتے ہیں، اور جب اپنا نائب چھوڑ کے چلے جائے اسے صابر پاک کہتے ہیں۔ صابر پاک زندہ باد۔ سبحان اللہ۔ سجادہ صاحب قبلہ زندہ باد۔ کیونکہ ہمارے پیر بھائی کے صاحبزادے ہیں، بچپن سے ہمارے ساتھ میں ہیں، ان کی دلیری، ان کی فیاضی اور ان کی انشاءاللہ سلسلے کے اعتبار سے جو آپ کام پائیں گے تب پتا چلے گا کہ باپ بھی آنا تھا، بیٹا بھی آنا ہے، بھائی بھی آنا ہے، خاندان بھی آنا ہے۔ بڑے مقام پر پہنچتے ہیں تب جا کر کوئی شاہ لکھتے ہیں، لیکن قربان جائیں گے اس گھرانے پہ کہ پیدائشی شاہ ہے۔ صوفی نصیب الدین صاحب قبلہ زندہ باد۔ یہ ہمارے ساتھ بھی رہے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ مہمان نوازی، یہ ذرہ نوازی، آپس میں اتفاق و اتحاد کا درس دینا۔ اب رہی بات کہ میاں کی بات کہوں تو میرے میاں بڑی محبت فرماتے تھے۔ ایک شخص آئے، حضور ان کو بے اولاد نہیں ہے۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ صابر پاک کہہ رہے ہیں، صابر بابا کہہ رہے ہیں۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ کون کس کو کہہ رہے ہیں؟ میرے میاں کو، یعنی صابر پاک کے پیر و مرشد کو، حضور منہ میاں کو۔ کیا کہہ رہے ہیں کہ حضور ان کو اولاد نہیں ہے۔ اس وقت میں بھی حاضر ہوں، توجہ چاہوں گا، غور طلب کی بات ہے، میں بھی حاضر ہوں۔ یہ حضور ان کو اولاد نہیں ہے، تب میاں کیا فرماتے ہیں کہ تم دے دو،
یہ میں حاضر تھا اس جملے میں. کیا فرماتے ہیں کہ تم دے دو. ارے واہ. یہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ صابر بابا کو. کیا فرما رہے ہیں؟ تم دے دو. تم دے دو. مطلب پتا چل گیا کہ جب مرید باوڑا ہوتے ہیں تو پیر اس کا اختیار دیتے ہیں. پیر نے انہیں اختیار دیا کہ بارگاہ یہ ہے عطا تم کرو. اور صابر باپو اب کس کی اوقات کے میاں کے سامنے بولے کہ ہاں میں دے رہا ہوں. من میں آمین کہہ رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ 1 سال گزرے ہیں کہ وہ اولاد لے کے آ رہے ہیں. بنا سباب نکلتا ہے کہ جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شہانے زمانہ کی کھیلی. ارے جب محتاج کا یہ عالم ہے تو محتاج کا عالم کیا. بس اب اذان کا چونکہ ٹائم ہو گیا. صوفی عبد الرحمان صاحب کو بلا رہا ہوں. ایک چھوٹی سی منقبت ایسے تو سننا امام صاحب سے تھے, ویسے ٹائم ہو گیا نہیں پاپا.